اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی ناگزیر ہے. ہمارے نوجوانوں میں بے پناہ صلاحیتیں ہیں, طلبہ میں بے پناہ صلاحیتیں ہیں, طالبات میں بڑی صلاحیتیں ہیں, اور مجھے خوشی ہے کہ یہاں نعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, تقریری مقابلوں کے حوالے سے, کھیلوں کے حوالے سے, وہ تمام مقابلے کے جس میں بچوں نے پوزیشنز لی ہیں, ان سب کے اعزاز میں ایک لاہوری ناشتے کا بھی اہتمام کیا گیا ہے, اور ان کو جو اعزازی سرٹیفکیٹس اور انعامات بھی دیے جائیں گے. میں جماعت اسلامی لاہور کو بھی, اور خاص طور پہ زون 160 ہے اس کی تمام ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ مسلسل ایک اچھے اقدامات کر رہے ہیں, اور جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر ایک اپنائیت بھی ہے اور پسندیدگی بھی پیدا ہو رہی ہے. ہاں جی بالکل, یہ نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان جا کر دوست ہے.